अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान एक कब्ज़ा ग्रुप के कब्ज़े में है। सबसे पहले ये ख़बर सुने कि मीडिया से मुबैना तौर पर एक और मुलाकात की गई है। हमाद अज़हर का दावा है कि ज़राए बताते हैं कि चैनल मीडिया मालिकान की मीटिंग हुई है। कहा गया है कि सीधे हो जाओ वरना डंडा। टाउट सहाफ़ियों को ज़्यादा से ज़्यादा एयर टाइम दिया जाए। फस्तायत के फ़रोग़ और झूठ के प्रचार में जियो की खिदमात को मिसाल के तौर पर पेश किया गया। पुराने टाउट पिट गए हैं और अब उनकी मदद लेने के लिए नए टाउट लॉन्च होंगे। यानी मीडिया मालिकान से मुबैना तौर पर कंपनी सरकार के अफसरान की मीटिंग हुई है। आपको नाज़रीन कराम एक मज़ेदार वाक़या सुनाता हूँ। मज़ेदार क्या, ये पाकिस्तान का अलमिया है कि कैसा कब्ज़ा ग्रुप पाकिस्तान पर काबिज़ है। इनके अपने ही एक रिटायर अफसर की कार चोरी हो जाती है। उसके बाद उनसे रब्ता किया जाता है और उन्हें कहा जाता है कि आप इमरान खान को सपोर्ट करते हैं, इमरान खान को सपोर्ट करना छोड़ दें तो आपकी कार आपको वापस मिल जाएगी। लोग सोचते हैं कि कार चोरियां करते हैं। यहाँ पे पार्टी छुड़वाने के लिए भी कारें चोरी हो रही हैं। किसी का बाइक चोरी हो रहा है, किसी का घर तोड़ा जा रहा है। यानी ऐसी छोटी छोटी हरकतें करके भी इमरान खान के खिलाफ हरबे आजमाए जा रहे हैं। मैं एक मशवरा देना चाहता हूं, क्योंकि जिन लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ है इमरान खान से कि उन्हें क्या करना चाहिए। कहते हैं कि ऑक्सफोर्ड का इलेक्शन इमरान खान ने लड़ लिया तो क़यामत आ जाएगी। बड़ा आसान है, बाजवा साहब और राहील साहब को लाइन में लगाएं। आप खुद को भी खुद साख्ता 99% मकबूल करार देते हैं कि हम आवाम में 99% मकबूल है। आपकी मकबूलियत भी साबित हो जाएगी। देखें, आप इमरान खान को पाकिस्तान में शिकस्त नहीं दे सके इलेक्शन में। आपकी सारी पार्टियां मिलकर भी इमरान खान जितना वोट नहीं ले सकी। फिर आपको फॉर्म 47 तैयार करना पड़े, जिन्हें आप पाकिस्तान में नहीं शिकस्त दे सकते, ऑक्सफोर्ड के इलेक्शन में दे लें। राहील शरीफ की सीवी भेजें, जनरल बाजवा की सीवी भेजें, तो देखते हैं कि वहां पे सीवी कबूल भी होती है या नहीं होती। पता चल जाएगा आपको कि आप कितने पानी में हैं। एक तरफ नून लीग शोर मचा रही है, दूसरी तरफ आलमी मीडिया में ये इशू हाईलाइट हो रहा है। द वीक लिखता है कि द रेस टू बी द नेक्स्ट चांसलर ऑफ ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, इमरान खान इज रनिंग ऑफिस फॉर हिस्टोरिक पोजीशन फ्रॉम हिज प्रिजन सेल। तो मुसलसल मीडिया पर रिपोर्ट हो रहा है। आपने कितनी बार ऑक्सफोर्ड के इलेक्शन का नाम सुना है या उसमें इंटरेस्ट देखा है दुनिया का? इतना कोई आता है कोई जाता है। पहली बार पूरी दुनिया में इतना इंटरेस्ट इनके इलेक्शन में पैदा हुआ है इमरान खान की वजह से। खालिद जमील ने खबर शेयर की है कि माली बहरान की वजह से रवां माली साल के दूसरे माह ही, यानी अभी बजट आने के 2-2.5 माह हुए हैं, विफाकी तरक्याती प्रोग्रामों में 300 अरब रुपए की कटौती कर दी गई है। डैमों, नहरों, बिजली, आला तालीम, स्पार्को, प्लानिंग, अरकान पार्लियामेंट के फंड्स में कमी, सड़कों, पुलों, पब्लिक प्राइवेट शराकत के लिए फंड्स में इजाफा किया गया है। तो ऑलरेडी आपकी आला तालीम, बिजली, नहरों और डैमों को बनाने के लिए जो पैसा चाहिए वहां से कटौती कर दी गई है। अब डैम बनेंगे तो सस्ती बिजली बनेगी। इन्होंने डैमों के फंड से पैसा निकाल लिया और दूसरी तरफ पैसा लगा रहे हैं कि सड़कें बनाएं। यानी किक बैक के लिए ये सारा कुछ हो रहा है। 300 अरब रुपया निकाल लिया है। अब हमारा कुल कितना है, 1000 अरब होगा, 1200 अरब होगा, इनमें से 300 अरब निकाल लें तो कितना बड़ा डेंट पड़ता है, सोचें। तो ये हैं खबरें। हालात हमारे क्या हैं, फिर पाकिस्तान में किस तरह के नारे लग रहे हैं। एहतजाजों में बैनर्स लिखे हुए आ रहे हैं कि असी तुहाडे बच्चे पढ़ाइए, तुसी साडे बंदे मारो। अब ये बड़ी अजीबो गरीब सूरत हाल है। इस बयानिए में बड़े फ्लॉज हैं। ये पंजाब और बलोचिस्तान की लड़ाई करवाने की जो कोशिश है, ये जो पाकिस्तान के टुकड़े करने की साजिश हो रही है, अमेरिका और भारत या शायद इसराइल भी उसमें शामिल है, और ये करने वाले कोई और नहीं है, ये अपने ही लोग अंदर के हैं जो साजिश कर रहे हैं। अहमद फरात ने इस पर क्या लिखा है, वो कहते हैं कि बहुत ही खतरनाक खेल है। मुझे हिरासत के दौरान एक फौजी अफसर ने कश्मीरी होने का ताना दिया और पिछले कई रोज से मेरी पोस्टों पर कश्मीरियों के खिलाफ जहर उगला जा रहा है। इससे पहले नून लीग और अस्करिया के यही टाउट पठानों के खिलाफ नफरत फैला रहे थे और अब ये दिहाड़ीबाज बलोचों के खिलाफ एक मुनज्जम मुहिम चला रहे हैं। इन्हें इमरान खान की दुश्मनी में
ملک کے 100 ٹکڑے بھی کرنے پڑیں گے تو کر گزریں گے۔ 7,000 کی اوقات پر 12 لاکھ کی نوکری ایسے ہی نہیں ملتی۔ تو ناظرین کرام، ایک طرف پلے کارڈز ہیں کہ ہم تمہارے بچے پڑھائیں اور تم ہمارے بچے مارو، اس بیانیے کا فلاز سمجھیں۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ BLA ہے، یہ ہیں وہ ہیں، در حقیقت یہ بھی پاکستان کو تقسیم کرنے کا ایک بیانیہ ہے۔ تو کیسے کارڈ یہ کھیل رہے ہیں، پورے پاکستان میں آگ لگائی ہوئی ہے۔ 77 سالوں سے بلا شرکت غیر اقتدار پہ ان کا قبضہ ہے۔ آج پاکستان کا کوئی گوشہ نہیں ہے جہاں عوام عافیت سے رہ رہی ہو۔ ہم ٹیکس کس چیز کا دیتے ہیں کہ یہ ہماری زندگی کو محفوظ بنائے، تاکہ ہم اپنی مرضی سے زندگی آزادی کے ساتھ گزار سکیں۔ 77 سال سے ان کو ہم تنخواہیں دے رہے ہیں، لیکن بجائے اس کے کہ جو ہم چاہتے ہیں کریں، یہ کہتے ہیں کہ جو یہ چاہتے ہیں وہ ہم نے کرنا ہے، ہم سے ڈیمانڈیں ہو رہی ہیں۔ ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ یہ کرو گے تو تم پاکستانی ہو، ورنہ تم غدار ہو۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے میرا چوکیدار آ کے مجھے بتائے کہ صاحب جی آپ غدار ہیں، آپ نے میرے ساتھ وفا نہیں کی، میرے ساتھ وفا کریں گے تو آپ محب وطن، ورنہ آپ غدار ہیں۔ پھر آپ دیکھیں کہ ہماری عدالتیں کتنی بے بس ہیں۔ اظہر مشوانی کے بھائیوں کا معاملہ ہے، ہائی کورٹس کچھ نہیں کر پا رہی۔ اٹارنی جنرل بے شرم انسان آتا ہے، بابر اعوان، ان طاغوتی قوتوں کا یہ بندہ دلال ہے۔ حالانکہ بابر ستار اور منصور اعوان ایک ہی لا فرم سے ہیں، لیکن ایک بندہ دلالی کر رہا ہے کوئلوں کی، ایک بندے نے اپنے آپ کو کہاں ہمالیہ پہ پہنچا دیا ہے۔ کہتے ہیں وقت دے دیں، کوشش کر رہے ہیں۔ جب حکومت کا ایک نمائندہ عدالت آ کے بتاتا ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ پاگلوں کا ایک گروہ پاکستان پہ قبضہ کر کے بیٹھا ہے۔ اس پاگلوں کے گروہ سے ہم نیگوشیٹ کر رہے ہیں کہ خدا کے واسطے یہ بندہ چھوڑ دو۔ وہ گروہ آپ کو پتہ ہے کیا کرتا ہے؟ وہ جا کے ڈپٹی کمشنر اڈیالہ جیل کی فیملی کو کہتا ہے کہ کوئی عدالت کچھ کر نہیں سکے گی، ہمارا کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکے گا۔ تو ایسے قبضہ گروپ نے پاکستان پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ 25 کروڑ عوام پہ ترس آتا ہے، کیونکہ ہم 77 سال سے اس ظلم اور جبر کو سہ رہے ہیں۔ امیجن کریں ہماری غلامی کی حد کو کہ ہم کس قدر غلام ہیں۔ غیروں کی غلامی نہیں، ہم اپنوں کی غلامی کر رہے ہیں۔ پہلے ایسٹ انڈیا کمپنی کی غلامی کی، اب ویسٹ پاکستان کمپنی کی غلامی کر رہے ہیں۔ ہم اپنی مرضی سے بول نہیں سکتے، اپنی مرضی سے لکھ نہیں سکتے۔ سوشل میڈیا کے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، ابھی تک ان کی فیملی کے ذریعے لوگوں کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، پریشر ڈالا جا رہا ہے، لوگوں کو اس قدر تکالیف پہنچائی جا رہی ہیں کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا۔ گھر کی عورتوں پہ ہاتھ ڈالنے کی دھمکیاں دی گئی ہیں۔ ایسا قبضہ گروپ ہے، کوئی اخلاقیات نہیں ہے۔ اب ایک اور حرکت کر ڈالی ہے، NA 79 کی سیٹ پہ 12,000 ووٹ مزید رد کر کے ٹوٹل 23,000 ووٹ کہہ رہے ہیں کہ ریجیکٹ کر کے نون لیگ کے بندے کو جتوا دیا گیا۔ مطلب اس قدر بے شرمی اور ڈھٹائی سے یہ کام کر رہے ہیں۔ حامد میر کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کے MNA کو پکڑا ہوا تھا، اس کو وزیر مملکت برائے داخلہ بنانے کی آفر کی گئی اور اس کو 20 ارب روپے کی بھی آفر کی گئی۔ اگر ایک عام بندے کے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو باقی لوگوں کے ساتھ یہ کیا کر رہے ہوں گے؟ تو خان دشمنی میں یہ تمام حدیں پار کر گئے ہیں۔ یا تو ان کے پاس کوئی پلان ہوتا ہم ان کا ساتھ دیتے۔ 77 سال کی آپ کی جو کارکردگی ہے میں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ یہ حکومت اگر 5 سال نکال گئی، میں اپنا نام بدل دوں گا، اگر پاکستان کے قرضے لگ بھگ 1 لاکھ ارب نہ ہو گئے، GDP ہمارا یہ 5 سال حکومت رہی ایک بار بھی 6% سے گرو نہیں کرے گا، جو عمران خان کے دور میں 2 مرتبہ ہوا ہے۔ آپ کی 77 سال کی کارکردگی یہ ہے کہ آپ نے قرضہ ہمارا 70,000 ارب کے قریب پہنچا دیا ہے۔ آپ کی 77 سالہ کارکردگی یہ ہے کہ آج پاکستان میں آدھی سے زیادہ آبادی خط غربت سے نیچے ہے۔ آپ کی 77 سالہ کارکردگی یہ ہے کہ آج بھی کروڑوں بچے پاکستان میں سکول میں نہیں جا سکتے۔ 77 سال کی کارکردگی یہ ہے کہ آج پاکستان میں لوگ بجلی کا بل دینے کے لیے اپنے بھائیوں کو قتل کر رہے ہیں، اپنے گھر کی چیزیں بیچ رہے ہیں، تب بجلی کے بل ادا ہو رہے ہیں۔ نہ انصاف ہے، نہ تعلیم ہے، نہ صحت ہے، نہ استحکام ہے۔ یہ آپ کی 77 سال کی کارکردگی کا نچوڑ ہے۔ کوئی ایک ادارہ آپ 77 سالوں میں نہیں بنا سکے۔ جس ایک ادارے کو آپ خود چلانے والے ہیں وہ بھی آپ نے 77 سال کے اینڈ پر تباہ و برباد کر دیے۔ میں آپ کو دعوے سے کہہ سکتا ہوں 10 سال حقیقی عوامی نمائندوں کی حکومت کرنے دیں، ان ساری چیزوں میں جس کا میں نے ابھی نام لیا ہے آپ کو واضح بہتری نظر آئے گی۔ پاکستان کا GDP بھی بہتر ہو جائے گا، پاکستان کی ایکسپورٹ اور دیگر ذخائر، آن لائن ریمیٹنسز وغیرہ سب میں بہتری آئے گی جو آپ 77 سالوں میں نہیں کر سکے۔ پاکستان
انصاف، تعلیم اور صحت کے معاملات بھی درست ہو جائیں گے اگر یہ 10 سالہ حکومت دے دیں عوامی حکومت کو، مگر یہ ایسا کبھی نہیں کریں گے کیونکہ اقتدار کی لالچ میں یہ اندھے ہو چکے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔